الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے دوستو، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. تو شام کا ٹائم ہے اور اس وقت میں گاؤں میں موجود ہوں، تو اس وقت بچے جو ہیں نا وہ کھیل رہے ہیں. تو کیونکہ سکول کے بعد جب بچے آتے ہیں تو ان کا ظاہر ہے اس عمر میں کھیلنے کو دل کرتا ہے، کھیلنے کو من کرتا ہے. تو ابھی آپ کو ہم دکھائیں گے کہ بچے جو ہیں نا کس طریقے سے اپنی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں اور کس طریقے سے اپنی زندگی کو انجوائے کر رہے ہیں. تو ایک صحت مند زندگی کے لیے صحت مند ایکٹیویٹی ہونا بہت ضروری ہے. تو یہی بچے کر رہے ہیں اور بچے اپنی ایکٹیویٹی کو انجوائے بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ وہ کھیل رہے ہیں. تو ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ بچوں کا کھیلنے کا انداز، بچے جو ہیں نا وہ کچھ کھیلیں یا نہ کھیلیں یا وہ اپنی ایکٹیویٹی کو کس طریقے سے کر رہے ہیں، صحیح کر رہے ہیں یا غلط کر رہے ہیں، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن ان کے چہروں پہ ہنسی، ان کے چہروں پہ جو خوشی ہے، جو ان کی بغیر کسی ٹینشن کے، بغیر کسی پریشانی کے، جو ان کے چہروں پہ مسکراہٹ ہے، وہ دیکھنے لائق ہے. وہی ابھی آپ کو میں دکھاؤں گا. تو چلیے میرے ساتھ اور دیکھیے اس ایکٹیویٹی کو، آپ بھی انجوائے کریں، ہم بھی انجوائے کرتے ہیں. تو چلیے دیکھتے ہیں. یہ بچے کھیل رہے ہیں، مجھے نہیں معلوم یہ کون سی کھیل کھیل رہے ہیں، لیکن بچے کھیل رہے ہیں اور اپنی اس خوشی کو، اپنے اس موسم کو، اپنی اس ایکٹیویٹی کو انجوائے کر رہے ہیں. یہ دیکھیں کہ یہ چھپا ہوا ہے. آپ دیکھ پا رہے ہیں کہ کتنا پرسکون ماحول میں بچے جو ہیں نا وہ اپنی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں. اور یہی فرق ہے شہروں کی زندگی میں اور دیہات کی زندگی میں، کہ آپ چاروں طرف دیکھ سکتے ہیں بالکل پرسکون ماحول ہے اور بچے اپنی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں اور بغیر کسی ڈر، بغیر کسی خوف کے. تو ایک صحت مند زندگی کے لیے ایک صحت مند ایکٹیویٹی ہونا بہت ضروری ہے. دیکھیں کتنا چہروں پہ ہنسی خوشی ہے. چھوٹے